السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سامعین محترم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، یہ ہے اعلان برات حضور کی طرف سے کہ جب حق حضور نے ظاہر کر دیا قریش کو، اتمام حجت ہو گیا، ظاہر ہو گیا سب دین اسلام، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ہو گیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے دین حق واضح کر دیا. حضور نے بھی اپنی قول فعل عمل اور سیرت و کردار کی آگاہی کر کے پورا دین حق واضح کر دیا. اب گویا کہ اعلان برات ہے ان قریش سے کہ وہ اب بھی اگر اپنے باطل دین کو نہ چھوڑیں تو حضور فرما رہے ہیں کہ اب اعلان برات ہے، میرا اور تمہارا کوئی لنک نہیں ہے. قل یا ایھا الکافرون، اے نبی آپ ان کافروں سے کہہ دیجئے کہ اے کافروں. اب یہ انداز دائیانہ نہیں ہوتا، دائی کا جو انداز ہے وہ تو ہوتا ہے یا ایھا الناس، ہے میرے پیارے لوگوں، اے خدا کے بندوں، اے خدا کے مخلوق. یہ ہے اعلان برات کہ اب سیپریشن ہو رہی ہے، ہمارے اور تمہارے درمیان جو ہے ڈائلاگ بھی ختم. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، یقیناً تم عبادت نہیں کرتے ہو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں. لا اعبد ما تعبدون، میں تمہارے معبود کی عبادت نہیں کر سکتا ہوں، یعنی تم جن کو اللہ کے سوا پوج رہے ہو میں ان کی نفی کرتا ہوں. لا اعبد، میں نہیں کر سکتا اس کی عبادت. ما تعبدون، جس کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد، نہ تم عبادت کر سکتے ہو اس ذات کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں. تم پتہ نہیں کس اللہ کا تصور لے کے اس کی عبادت کر رہے ہو، اس کو پوج رہے ہو، اس کے ساتھ بیٹیاں بھی لگا رہے ہو. جس عبادت اللہ کی میں کرتا ہوں، جس اللہ کی عبادت میں کرتا ہوں، اس کی ایسی کوئی بیٹیاں بیٹے نہیں ہیں، وہ اکیلا ہے. ولا انا عابد ما عبدتم، اور نہ آئندہ بھی میں ان معبودوں کی پرستش کروں گا، عبادت کروں گا. میرا فیوچر میں بھی یہ نہ سمجھو کہ میں ابھی منع کر رہا ہوں تو فیوچر میں نہیں، فیوچر تک تا قیامت میں کسی ایسے معبود کی عبادت نہیں کر سکتا اللہ کو چھوڑ کے. ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ تم میرے معبودوں کی پرستش کر سکو گے یا کرو گے، میرے معبود کی پرستش کرو گے. لکم دینکم ولی دین، اب یہ آخری اعلان برات کہ میرے لیے میرا دین ہے اور تمہارے لیے تمہارا دین. تم جاؤ اپنا جو طریقہ چننا ہے چن لو، ٹھیک ہے، تم کو تمہارا طریقہ مبارک ہو، میں اپنے ذات باری تعالی واحد ذات کی بندگی کروں گا. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. صدق اللہ العظیم.